السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید کرتی ہوں آپ تمام بچے ایمان اور صحت کی بہترین حالتوں میں ہوں گے اور اللہ رب العزت سے آپ کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں. آج انشاءاللہ ہم سورۃ الفلق پڑھیں گے. سٹارٹ کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سورۃ الفلق مکیہ قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق. دیکھیے قل کو ہیوی پڑھیں گے, قل کے قاف کو ہیوی پڑھیں گے, ٹھیک ہے. فلق کو, فلق کے قاف کو بھی ہم, فلق کے قاف کی آواز ٹکر کھا کر واپس ہمارے پاس آئے گی. کیوں؟ کیونکہ یہاں پر قلقلہ ہوگا, ٹھیک ہے. سیم اسی طریقے سے خلق میں بھی قلقلہ ہوگا, یعنی لفظ کی آواز ٹکر کھا کر آپ کے پاس واپس آئے گی, ٹھیک ہے. وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ. یہاں پر سب پر قلقلہ ہو رہا ہے. دیکھیے وقب, عقد, حسد, ٹھیک. اور یہاں اکفا ہوگا کیونکہ نون ساکن یا تنوین کے بعد حروف اکفا میں سے کوئی حرف آ جائے تو اکفا کرتے ہیں.